अस्सलाम वालेकुम सामीन व हाज़रीन, उम्मीद आप खैरियत से होंगे। आपकी खिदमत में गिलगित बल्तिस्तान की हालिया इलेक्शन के बारे में जो है अपना नुक्ते नज़र पेश करना चाह रहा हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। और आपसे एक और गुजारिश भी है कि यूट्यूब में मेरा जो है ना यूट्यूब चैनल बना हुआ है वज़ीर इबादत के नाम से, आप उसे देखें और उसको लाइक भी करें, उसको सब्सक्राइब भी करें, उसको आगे शेयर भी करें, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात गिलगित बल्तिस्तान के बारे में, गिलगित बल्तिस्तान की तारीख़ के बारे में, सियाहत के बारे में और दीगर सियासी समाजी इश्यूज़ के बारे में वक्तन फ़वक्तन आपको मालूमात मिल सके। तो नाज़रीन, में गिलगित बल्तिस्तान के जो इलेक्शन के बारे में मैं आपको जो असल जो हक़ाइक़ हैं, तलख़ हकीकत, उससे आपको आगाह करना चाह रहा हूँ। तो गिलगित बल्तिस्तान में हमेशा जो इलेक्शंस होते हैं वो इंजीनियर इलेक्शन होते हैं, और वफाकी हुकूमत जो भी होती है वो वहाँ पर उसका तसल्लुत, उसके ज़ेर असर और उसके की छतरी तले वहाँ पर इंतखाबात होते हैं। इसलिए गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात को साफ़ और शफाफ कहना किसी भी वक्त दुरुस्त साबित नहीं होगा। दूसरी बात यह है कि वैसे गिलगित बल्तिस्तान में जो है वो अगरचि नज़रियाती इतना ज़्यादा वोट नहीं है, बहुत कम वोट है, और अगर किसी पार्टी का नज़रियाती वोट है तो वो गिलगित बल्तिस्तान में सबसे ज़्यादा वोट नज़रियाती वो पीपल पार्टी का है, उसके बाद नून लीग का है, उसके बाद शायद PTI का। तो मेरे ख्याल में कोई नज़रियाती कुछ वोट नज़रियाती PTI का भी होगा, चूँकि वक्त के हिसाब से जो है लोग इस्तिफ़ादा हासिल करना भी चाहते हैं, और इस तरह के लोग होंगे जो कि PTI के नज़रिए को भी सपोर्ट करते हैं। अगरचि पाकिस्तान में भी PTI के नज़रिए को सपोर्ट करने वाले कुछ लोग थे, लेकिन असल जो PTI है ये जो है इस्टेब्लिशमेंट की पार्टी है, इसको इस्टेब्लिशमेंट ने बनाया था। इस्टेब्लिशमेंट इन दो बड़ी पार्टियों को जो है वो उनको सबक सिखाने के लिए उनको तीसरी एक पार्टी का ऑप्शन चाहिए था, और उन्होंने इमरान खान की शक्ल में एक पार्टी बनाया और उसको हुकूमत भी दिलवाई गई। इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी मेरे यही हो गया कि इसी वफाकी हुकूमत के ज़ेर साए वहाँ पर वफाकी वज़ीर जो है ना, एक तो अमूर कश्मीर का बड़ा अमल दखल होता, अमूर कश्मीर ने वहाँ डेरा लगाया था, और वो जगह जगह जाकर पैसों की भी ऑफ़र कर रहा था, डेवलपमेंट की भी ऑफ़र कर रहा था, लोगों को नौकरियों की भी ऑफ़र कर रहा था। गिलगित बल्तिस्तान के हर हल्का में ऐसा कोई घर नहीं होगा जहाँ पर इन्होंने नौकरियों की ऑफ़र नहीं किया हो और पैसों की ऑफ़र नहीं किया हो। इस तरह से इन्होंने जो है वहाँ पर इलेक्शंस करवाए, और चूँकि गिलगित बल्तिस्तान में ज़ाहिर सी बात है ये इन सब की मौजूदगी में वहाँ पर ROs DROs वगैरह जो होते हैं वो भी वफाक के भेजे हुए ही नुमाइंदे होते हैं, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान में 40% कोटा जो है ना वफाक का है एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्टों में, तो 40% वफाक से आ जाते हैं। तो यही ROs होते हैं, AC की शक्ल में RO, DC की शक्ल में DRO, ये लोग इलेक्शन करवाते हैं, तो ये वफाक के लिए राह हमवार करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में साफ़ और शफाफ इलेक्शन से तब तक नहीं हो सकती हैं जब तक गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन वफाक के साथ साथ न करवाए जाएँ। तो ज़रूरी ये है कि गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात भी जो है ना वफाक के साथ करवाएं। ये गिलगित बल्तिस्तान के हर पार्टी, हर फर्द को इसका मुतालबा करना चाहिए, ताकि लोग वहाँ पर अपनी मर्ज़ी से और नज़रिए का वोट दे दें। इससे पहले यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान में नज़रिए का वोट सच इतना ज़्यादा होता नहीं है, वो इलाके का वोट, मज़हब का वोट, रिश्तेदारी का वोट, फिर खिदमत का कुछ वोट भी होता है। ऊपर से ये जो है पैसों का वोट है, तो गरीब लोग होते हैं उनको उनका ज़मीर जो है ना पैसे देकर ख़रीदा जाता है, और इस तरह से आप ये कह नहीं सकते हैं कि ये साफ़ शफाफ इलेक्शन हो गए हैं, लोगों ने आज़ादाना तौर पर अपनी मर्ज़ी से वोट दिए हैं, ऐसा नहीं है। तो मौजूदा जो इलेक्शन हो गए और PTI की गवर्नमेंट इतनी वफाक का ज़ेर साया रहने के बावजूद भी गिलगित बल्तिस्तान में PTI ने टोटल 8 सीटें वहाँ पर इन्होंने जीता है। बाकी जो आज़ाद थे, जिनके आज़ाद उम्मीदवार थे, जिनके ऊपर इन्होंने पैसे लगाए थे और उनको जीता था, जीतने के बाद भी उनको जो है ना करोड़ों रुपए उनको देकर ख़रीदे गए, और अब वहाँ पर
اپنی ایک کٹ پتلی سی حکومت قائم کی گئی، اور یہ کٹ پتلی جو حکومت آئی ہے، ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ گلگت بلتستان کے بارے میں اگر یہ کوئی درد رکھتی، کوئی ہمدردی رکھتی، گلگت بلتستان کے بارے میں سوچتی تو بھی کچھ نہ کچھ بھلا ہو جاتا ہے، لیکن ان سے صرف ان کو جو ہے نا ان سے دستخط کروانے ہوتے ہیں، اور فائل کہیں اور تیار ہوتی ہے، آئیڈیا کسی اور کا ہوتا ہے، صرف سائن ان کا لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ گلگت بلتستان کی گورنمنٹ نے کیا۔ یہ گورنمنٹ موجودہ گلگت بلتستان کی گورنمنٹ کے آتے ہوئے گلگت بلتستان میں دو بڑے جو ہے وہ چیزیں سامنے آ گئی۔ ایک تو وہاں پر گلگت بلتستان کے جنگلوں میں ایف سی کی تعیناتی، اور سیکنڈلی گلگت بلتستان کے جو عوامی اراضیات کو جو ہے وہ نیشنل پارک ڈکلیئر کرنا۔ تو یہ گلگت بلتستان کے لوگوں کی بدبختی تھی، یا سمجھو کہ کیا تھا کہ یہ پہلی دفعہ ایک نااہل حکومت، اس سے پہلے جو مہدی شاہ کی حکومت آئی تھی پیپل پارٹی کے دور میں قدرے بہتر تھی، اور پھر نون لیگ کی جو حکومت تھی چونکہ لیڈرشپ ان میں موجود تھی، تو اس لیے نون لیگ کی حکومت بھی کافی گلگت بلتستان کی حد تک کافی بہتر تھی، وہاں پر ڈیولپمنٹ کے کام ہو گئے، اور اس طرح کا کوئی عنصر وہاں نہیں پایا جاتا تھا، نہ لوگوں کو کوئی خطرہ تھا کہ یا لوگوں کو کوئی شک و شبہات تھا کہ شاید ان کی موجودگی میں کوئی گلگت بلتستان کے ساتھ برا ہوگا۔ گلگت بلتستان کے ساتھ البتہ برا کوئی نہیں ہو گیا، گلگت بلتستان کے لیے بہتر ہو گیا۔ اب البتہ اقربا پروری نون لیگ کے دور میں کچھ ہو گئی، اور انہوں نے اقربا پروری کی بیس پر اپنے کارکنوں کو اور اپنے رشتہ داروں کو کچھ جابس وغیرہ میں پوسٹنگ ٹرانسفریز میں نوازا، تو یہ اتنا تو چاہیے تو قابل برداشت عمل ہے، ایسا ہو گیا تو اس سے کوئی نقصان نہیں ہو گیا، پھر بھی گلگت بلتستان کا فائدہ ہو گیا۔ موجودہ حکومت کے آتے ہوئے گلگت بلتستان میں ایف سی کی تعیناتی کی گئی، یہ ریکارڈ ہے، ریکارڈ میں پہلی دفعہ کہ ہم نے دیکھا تھا کہ وہ انسانوں کے تحفظ کے لیے اس طرح کے کوئی لا اینڈ آرڈر سچویشن پیدا ہوتی ہے تو اس کے لیے ایف سی کی تعیناتی عمل میں لائی جاتی تھی، لیکن جنگل کی حفاظت کے لیے ایف سی کی تعیناتی، حالانکہ گلگت بلتستان میں جنگل کہیں پر بھی نہیں ہے، صرف سوائے دیامر کے لوگوں کو ان کے اپنے حقوق ہوتے ہیں، جنگل کے اپنے رائٹس ہیں، باقاعدہ ایگریمنٹ کے تحت اس سے کوئی بھی نہیں روک سکتا ہے۔ تو اب وہاں پر جو جنگل کی کٹائی جو لوگ کرتے ہیں اور کر کے بیچتے ہیں، حالانکہ یہ وفاق ان کو پرمٹ دیتی ہے کہ تاکہ وہ ان اپنی جو کٹی ہوئی لکڑی کو لفٹ کر کے لائیں پنڈی اور کے پی کے میں لا کے بیچیں۔ اگر وفاق کی حکومت پرمٹ نہ دے تو وہ لوگ کاٹیں گے کیوں؟ ویسے بھی ان کو لیے فائدہ نہیں ہے، لکڑی نے خراب ہونا ہے۔ تو گلگت بلتستان میں اتنا یوزز ان کا ہے ہی نہیں، تو یہ جان بوجھ کر کٹوایا جاتا ہے اور ادھر پرمٹ دے کر وہاں پر لایا جاتا ہے۔ اب اس کے خواہ مخواہ میں جو ہے نا وہ ایف سی کے نام پہ تعیناتی کے گلگت بلتستان کے بجٹ کے اوپر بوجھ ہے۔ گلگت بلتستان بہتر یہ ہوتا کہ گلگت بلتستان میں اگر جنگلات کے تحفظ کے لیے کوئی نفری یا فوج چاہیے تھی تو وہاں پر بھرتی کر لیتے، نہیں اگر ان کو گلگت بلتستان سیکورٹ سے بھی یہ کام لیا جا سکتا تھا۔ اچھا، گلگت بلتستان میں این ایل آئی ریجمنٹ ہے، ان سے بھی یہ کام لیا جا سکتا تھا۔ بہتر تو یہ ہوتا کہ گلگت بلتستان کے بے روزگاروں کو روزگار ملتا، کہ کچھ لوگوں کو بھرتی کرتے، 1000 2000 3000 لوگوں کو بھرتی کرتے، بجائے کہ ایف سی کو لا کر گلگت بلتستان کے بجٹ سے ان کو کے پی کے لوگوں کو وہاں پر تنخواہ دیا جائے۔ بدبختی سے جب بھی امور کشمیر میں جو منسٹر ہوتا ہے وہ کے پی کے کا ہوتا ہے، تو وہ چونکہ کے پی کے اور گلگت کے جو ہے مفادات مشترکہ ہیں، وہ کے پی کے لیے گلگت بلتستان کو نقصان پہنچاتا ہے۔ گلگت بلتستان میں پہلی دفعہ جو ایف سی آئی تھی وہ شیرپاؤ کے دور میں بھی آئی تھی، شیرپاؤ نے بھی یہی کیا، ایف سی کو روزگار دینے کے لیے وہاں پر جو ہے نا یونٹیں میں گلگت بلتستان میں ڈپلائی کیا اور ان کی جگہ میں ادھر نئے بھرتی کروایا، اور آج بھی یہی سوچ گنڈاپور بھی یہی کر رہا ہے کہ کے پی کے سے ایف سی کو گلگت بلتستان کے جنگلات کے نام پر وہاں پر تعینات کر رہے ہیں، پیچھے ان کی جگہ میں جو ہے نئے ایف سی والے بھرتی کریں گے، اور جب تک ان کو رکھیں گے ادھر ان کو رکھیں گے اپنے کو روزگار دینے کے لیے ہمیں بے روزگار کیا جاتا ہے۔ ایک تو گلگت بلتستان کی بیڈ لک یہ ہو گئی، دوسرا یہ ہے کہ گلگت بلتستان کے وہاں پر یہ جو نیشنل پارک ڈکلیئر کر کے لوگوں کی آباد زمینوں کو بھی نیشنل پارک ڈکلیئر کیا گیا، یہ سراسر زیادتی ہے۔ کل کو نیشنل پارک کے نام پر وہاں پر لوگوں کو
اس زمینوں سے استفادہ حاصل کرنے سے روکا جائے گا. لوگ جو ہے نا وہاں سے جو جنگلات سے لکڑی لاتے ہیں وہ روکا جائے گا. لوگ یہاں جنگلات پہ گھاس چرائی کرتے ہیں یہ روکا جائے گا. لوگوں کی مال مویشی کو بھی بند کر دیا جائے گا تو وہ لوگ جائیں گے کہاں؟ پہلے ہی گلگت بلتستان میں کے ساتھ ویسے ہی ظلم ہو رہا، زیادتیاں ہو رہی ہیں لوگوں کے ساتھ، اور اب پہ یہ